بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید ہے ناظرین اکرام آپ لوگ سب خیریت سے ہوں گے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی سب بیماروں کو شفا عطا فرمائے ناظرین سر درد کے حوالے سے پہلے ہم نے ایک ویڈیو بنائی تھی اسٹوڈنٹس جو ہمارے پاس سیکھنے کے لیے آتے ہیں قانون مفرد اعضاء کی روشنی میں ہم نے ان کے بتایا تھا کہ سر درد کی تشخیص کیسے کرنی ہے قانون مفرد اعضاء کے مطابق آپ کے اگر سر کے یہ دائیں حصے میں سر درد ہو تو یہ مقام چونکہ اعصابی ازلاتی ہے سردی اور تری کا مقام ہے تو سردی کی وجہ سے اس طرف سر درد ہوگا دوسرا ہم نے بتایا تھا کہ اگر آپ کو سر درد بائیں طرف ہے تو سر درد جو ہے وہ گرمی کی وجہ سے ہوگا کیونکہ یہ مقام جو ہے غدی اجراتی یعنی گرمی خشکی والا مقام ہے تو یہاں پہ ہونے والا سر درد جو ہے وہ گرمی کی وجہ سے ہوگا علاج بھی ہم نے بتایا تھا آپ وہ ویڈیو دیکھ سکتے آج کی ویڈیو میں ایک ہم اور وضاحت کرنا چاہتے ہیں چونکہ ہم مطلب کرتے ہیں مریض آتے ہیں کثیر تعداد میں مریض آتے ہیں تو انیلیسز ہوتے ہیں مشاہدات ہوتے ہیں تجربات ہوتے ہیں نئی نئی چیزیں سامنے آتی رہتی ہیں ایلوپیتھک ڈاکٹرز کے ہم مختلف پرچیاں جب دیکھتے ہیں اس میں صرف دوائی لکھی ہوتی ہے زیادہ تر ڈاکٹروں کے ہاں جو ہے ڈائگنوس جو ہے نا وہ نہیں لکھی ہوتی یعنی تشخیص نہیں لکھی ہوتی کہ اس کو مرض کیا ہے زیادہ سے زیادہ وہ سی بی سی کے ٹیسٹ جو ہے وہ لکھ دیتے ہیں کہ سی بی سی کروائیں ہیپاٹائٹس کروائیں اس کے جو ہے الٹرا ساؤنڈ کروائیں تو اس میں جو ہو وہ لکھ دیتے ہیں لیکن ایک جو ڈائگنوس کی آپ نے ایک تشخیص کی ہے وہ اس کے اوپر نہیں لکھتے تو سب سے اہم جو ہوتی ہے وہ تشخیص ہوتی ہے کہ آپ نے کیا تشخیص کی اور پھر اس کا علاج آپ کیا کر رہے ہیں تو مریض کو اندھیرے میں نہیں رکھنا چاہیے واضح ہوں ساری چیزیں <تصفح> الحمدللہ ہم اپنی پرچی پہ مریض کا سارا بائیو ڈیٹا لکھنے کے ساتھ ساتھ اس کی تشخیص کہ ہم نے نبض دے کر کیا تشخیص کی ہے کہ اس کے جگر میں کیا خرابی ہے میدے میں کیا خرابی ہے پھیپڑوں میں کیا خرابی ہے آنتوں میں کیا خرابی ہے اس کے پروسٹیٹ میں اگر خرابی ہے تو وہ لکھی جاتی ہے گردوں کی خرابی لکھی جاتی ہے اس کا کرورہ ہم دیکھتے ہیں تو طبی اصولوں کے مطابق وہ بھی لکھتے ہیں کہ اس کا کرورہ جو ہے وہ اس طرح کا جو کرورے کی شرائط ہیں ان کو مد نظر رکھ کر ایسے نبض کی شرائط کو بھی مد نظر رکھ کر نبز کی ساری چیزیں وہ پرچی کے اوپر لکھی ہوتی ہیں پھر مریض کی ہسٹری ہوتی ہے پھر ہم اس سے پوچھتے ہیں کہ جی بتائیں آپ کو علامتیں کیا کیا ہیں وہ پھر وہ بتاتا ہے کہ میرے دل کی دھڑکن جو ہے وہ کھانا کھانے کے بعد تیز ہو جاتی ہے مجھے جی قبض رہتی ہے خارش بھی ہو جاتی ہے پیشاب تھوڑا تھوڑا آتا ہے جلد کے ساتھ آتا ہے اور پیلے رنگ کا آتا ہے یہ وہ یہ جو بھی اس کی اپنی داستان میں وہ ساری بتاتا ہے وہ ساری ہم اس کے لکھ دیتے ہیں اور اس کا مزاج کیا ہے بگڑ کر کیا ہو گیا یہ ہم اپنی پرچی پہ پر لکھتے ہیں تو بات یہ کر رہا تھا سر درد کے حوالے سے کہ قانون مفردہ کہتا ہے کہ اگر دائیں طرف سر درد ہو تو سردی سے ہوتا ہے بائیں طرف سر درد ہو تو گرمی سے ہوتا ہے یہ چند روز پہلے ہمارے پاس ایک مریض آیا تو اس کے سر درد اس طرف ہو رہا تھا بائیں طرف موسم گرما ہے اور سر درد بائیں طرف ہو رہا ہے اور ایسے ایسے پٹک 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 ایسے یہاں سے نار پھولی ہوئی ایسے ٹپ ٹپ کر رہی تھی اب جی ہم نے کیا کیا اس کی نبز جب دیکھی تو نبض کے اندر ریا نبز جو ہے وہ ازلاتی یعنی خشکی والی تھی مطلب یہ کہ اس کے اندر خشکی والا مادہ بڑھ گیا تھا یعنی ازلاتی تحریک ہو گئی تھی ریا اس کے اندر بڑھ چکے تھے شکل و صورت کے اعتبار سے بھی وہ اجراتی بھی نظر آ رہا تھا اب دیکھیں قانون کے مطابق تو یہ تھا کہ اس طرف درد جو ہونی چاہیے وہ گرمی کی وجہ سے ہونی چاہیے لیکن ہم نے تشخیص کی کہ نہیں یہ گرمی کی درد نہیں ہے بلکہ یہ خشکی اور سردی کی وجہ سے راجگیری کا وہ کام کرتا ہے یہ بلڈنگز بنانے والا کام مستری ہے وہ ہم نے تشخیص کے بعد اس کو تھوڑی سی نسوار سنگھائی کہ نسوار سونگھیں تاکہ وقتی طور پہ اس کو فائدہ ہو چھینکیں آئیں پھر ہم نے اس کو دوائی کے طور پہ تریا کے مہند اور تر کٹا اس کو دیا کہ یہ بیٹھ کے یہاں پہ چوسے پانچ منٹ کے بعد ہم نے اسے پوچھا پوچھا تو اس نے کہا کہ جی میرے درد میں کافی فرق پڑ گیا ہے مجھے بہت, بہت افاقہ ہو گیا ہے دوائی کے طور پہ ہم نے اسے ملین ودی دی وہ دے دیا اور اسے کہا کہ آپ نے حرارت والی غذائیں کھانی ہیں پانی کا استعمال بہت کم کرنا ہے اگر پانی پینا ہے تو نیم گرم پانی یا قہوہ اجوائن اور پودینے کا قہوہ آپ نے پینا ہے یہ مریض کا آپ کو مشاہدہ بتایا جا رہا ہے یہ بالخصوص حکماء اور اطباء کے لیے اور نئے سیکھنے والوں کے لیے ہے یہ بات جو میں ابھی بیان کر رہا ہوں صبح ہوئی تو پھر آ گیا وہ کہتا ہے یہ جی سر درد میرا ختم نہیں ہوا رات میں نے گوشت کا سالن جو ہے وہ کھایا ہے لیکن درد میری ٹھیک نہیں ہو رہی میں نے اسے کہا کہ رات کو آپ اٹھ اٹھ کے پانی پیتے رہے ہیں. اس نے کہا جی بالکل پیتا رہا ہوں میں نے گوشت کھایا ہوا تھا تو مجھے یہ جی ڈر تھا کہ مجھے کہیں گرمی نہ ہو جائے مجھے کوئی عرقان نہ ہو جائے مجھے ہپیٹائٹس نہ ہو جائے تو میں اٹھ اٹھ کے پانی پیتا رہا میں نے کہا یہی تمہاری غلطی تھی کہ پانی آپ نے نہیں پینا تھا پانی کی جگہ پہ آپ نے قہوہ پینا تھا یا آپ نے پانی نیم گرم پینا تھا یہ باتیں سمجھانے کے ساتھ ہم نے کہا کہ آج سارا دن آپ نے اجوین اور پودینے کا قہوہ پینا ہے اور اگر پانی کی پیاس ہو تو پانی تھوڑا سا آپ نیم گرم کر کے پی لیں اور دوائی وہی جاری رکھیں اور اگر آپ کو سر درد ہو تو آپ نے مرسر رابطہ کرنا ہے رات تک اس نے کوئی ہمارا رابطہ نہیں کیا ہم نے ریسرچ کے لیے تحقیق کے لیے کہ پتہ کریں کہ مریض کا کیا حال بنا ہم نے فون کیا تو اس نے کہا کہ جی مجھے ساری را سارا دن جو ہے کوئی سر درد نہیں ہوا اب دیکھیں رات کو کیا حال بنتا ہے رات کو کہتا مجھے درد زیادہ ہو جاتا ہے صبح اس سے رابطہ کیا تو اس نے بتایا کہ جی الحمد میرے سر میں اب کوئی درد نہیں ہے اور میں ٹھیک ہوں احتیاطاً پھر بھی ہم نے کہا کہ ابھی آپ چاند دوائی اور پرہیز غذا جاری رکھیں ناظرین اکرام حکماء اکرام عطیب بادرات بتانے کا مقصد یہ ہے قانون مفرد ادا نے کہا کہ دائیں طرف سردر سردی سے بائیں طرف گرمی سے لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ نے مریض کی مجموعی تحریک اور اس کے ساتھ نبز کو اور پھر اس کی علامت کو بھی دیکھنا ہے اب مریض اجلاتی اعصابی تھا نبز بھی اس کی اجلاتی اعصابی تھی اور یہ یعنی جو ال والی درد ہے یہ بھی جو ہے وہ اجراتی اور اعصابی کی طرف یعنی جا رہی تھی کہ ریاہ اندر پیدا ہو چکے تھے اور شرائن کے اندر خون جو ہے وہ وہ تنگی اس میں آگئی تھی اور خون جب وہاں سے گزرتا تھا تنگی کے ساتھ وہاں کے سلز میں سکیڑ کی وجہ سے وہاں پہ سر درد ہونے لگ جاتا تھا ہم نے کیا کہ حرارت دی حرارت سے وہ جو نالیاں ہیں وہ کھل گئی اور اس کا سر درد ٹھیک ہو گیا اور سیلز کا جو انقباز تھا وہ جو سکڑ رہے تھے ایسے ایسے وہ ٹھیک ہو گئے ناظرین کرام تو کسی بھی مرض کی صورت میں سب سے پہلے تشخیص ہوتی ہے سر درد جو ہے یہ آپ کو نزلہ زکام کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے سر درد تھکاوٹ سے ہو سکتا ہے نیند پوری نہ کرنے ہو سکتا ہے بعض اوقات یہ خوشبو اگر تیز خوشبو سنگ لی جائے اس سے بھی ہو سکتا ہے یہ بارش میں زیادہ نہانے سے ہو سکتا ہے اے سی کے زیادہ کولنگ کی وجہ سے یا زیادہ ٹھنڈا ہو کمرہ آپ کا وہاں سے بھی سر درد ہو سکتا ہے کانسٹیپیشن کی وجہ سے بھی سر درد ہو سکتا ہے تو اہم جو ہوتی ہے چیز وہ تشخیص ہوتی ہے کہ آپ نے اس کی تشخیص جو ہے وہ کس طرح سے کی ہے تشخیص اگر آپ ٹھیک کر لیں گے تو علاج کرنا کوئی مشکل نہیں ہوتا تو اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا اپنا خیال رکھیے گا ڈاکٹر حکیم ظفر علی عباسی عباسی انقلابی مطب صدر بازار کمیر شریف ضلع ساحوال السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ